إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يقول الله تعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الإيمان بضع وسبعون شعبة، أفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماتة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. محترم اور معزز دینی اور ملی بھائیوں، بزرگوں اور نوجوان ساتھیوں، منہج اور عقیدے سے متعلق کچھ باتیں میں آپ لوگوں کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. منہج کے تعلق سے سب سے پہلے ہمیں یہ جاننا چاہیے کہ منہج کہتے کس کو ہیں، منہج کی تعریف کیا ہے اور اس کی ڈیفینیشن کیا ہے. منہج عربی زبان کا ایک لفظ ہے جو ماخوذ ہے نہج سے، اسی سے ملتا جلتا ایک لفظ ہے جسے منہاج کہا جاتا ہے. قرآن حکیم میں لفظ منہج کا استعمال نہیں ہوا ہے، البتہ لفظ منہج پر جو الفاظ دلالت کرتے ہیں ان الفاظ کا استعمال قرآن حکیم میں کیا گیا. لفظ منہاج کا استعمال قرآن حکیم میں کیا گیا. اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے: لِكُلِّن جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا، کہ ہم نے تم میں سے ہر ایک کے لیے ایک دستور اور راہ مقرر کر دی ہے. یہاں پر شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا سے کیا مراد ہے؟ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ، جو کہ مفسر قرآن ہے، جن کے بارے میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے شہادت دی، بلکہ ان کو دعا دی: اللہم فقیہ فی الدین وعلمہ التأویل، کہ اللہ رب العالمین ان کو دین کی سمجھ عطا فرما اور ان کو تفسیر کا علم عطا فرما. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ اس آیت کی تفسیر میں کہتے ہیں: شرعۃ ومنہاجا اے سبیل وسنہ. تو منہج کا مطلب کیا ہوا؟ منہج کا مطلب ہوا طریقہ. اصطلاح میں منہج کہتے ہیں الطریق الواضح الذي يسلك عليه المسلم في امور الدينيه والدنيويه، کہ ایسا واضح طریقہ جس کے اوپر چل کر ایک مسلمان اپنی زندگی گزارتا ہے. منہج کی اس تعریف سے، منہج کی اس ڈیفینیشن سے، منہج کی اہمیت کا اور منہج کی ضرورت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے. میرے بھائیو، صحیح منہج کی ضرورت، صحیح عقیدے کی ضرورت، یہ دنیا کی تمام تر ضروریات پر مقدم ہے. انسان کی بنیادی ضروریات کیا ہے؟ روٹی، کپڑا، مکان، یہ ہم پڑھتے ہیں، لکھتے ہیں، ہمارے سلیبس
سلیبس پہ بھی یہ بات داخل ہے، دیکھتے ہیں، مشاہدہ کرتے ہیں، سنتے ہیں کہ انسان کی بنیادی ضروریات روٹی، کپڑا، مکان ہے، اس سے کسی کو انکار نہیں۔ جاہل سے جاہل ترین شخص اس بات کا اعتراف کرتا ہے کہ انسان کی بنیادی ضروریات روٹی، کپڑا، مکان ہے، لیکن میرے بھائیوں پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ انسان کی بنیادی ضروریات ہے، یہ مقصد نہیں ہے۔ دوسری بات یہ کہ انسان کی بنیادی ضروریات پر، ان انسان کی بنیادی ضروریات پر جو ضرورت مقدم ہے وہ صحیح منہج کی اور صحیح عقیدے کی ضرورت ہے۔ اس لیے کہ جہاں تک بات ہے روٹی، کپڑے، مکان کی، جہاں تک بات ہے رزق کی، تو اس رزق کی ذمہ داری اللہ رب العالمین نے لی ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ وما من دابۃ فی الارض الا علی اللہ رزقها ویعلم مستقرها ومستودعها کل فی کتاب مبین۔ اللہ رب العالمین نے رزق کی ذمہ داری اپنے اوپر لی، جتنے جاندار اس دنیا کے اندر ہیں، جو اس دنیا میں جی رہے ہیں، زندگی گزار رہے ہیں، ان تمام کو رزق مل کر رہے گی جو ان کی تقدیر میں لکھی گئی ہے۔ جہاں پر بات آئی رزق کی، جہاں پر بات آئی روٹی کی، کپڑے کی، مکان کی، تو کہا گیا کہ تمام لوگوں کو رزق مل کر رہے گی جو ان کی تقدیر میں لکھی گئی ہے، لیکن جہاں پر بات آئی ہدایت کی، صحیح منہج کی اور صحیح عقیدے کی، تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یہدی من یشاء ویضل من یشاء، کہ اللہ رب العالمین جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے گمراہ کرتا ہے۔ اس آیت کا مطلب کیا ہوا؟ کیا اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العالمین ظالم ہے، نعوذ باللہ من ذالک، ظلم کرتا ہے کہ بعض لوگوں کو ہدایت دیتا ہے اور بعض لوگوں کو گمراہ کرتا ہے؟ نہیں میرے بھائیو، اس آیت کا مطلب یہ نہیں ہے۔ اس آیت کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العالمین قادر مطلق ہے، وہ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے۔ اللہ رب العالمین اس شخص کو ہدایت دیتا ہے جو شخص ہدایت کا مستحق ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس شخص کو گمراہ کرتا ہے جو شخص گمراہی کا مستحق ہوتا ہے اور اس کے بارے میں گمراہی کو چاہتا ہے۔ تو میرے بھائیو، خلاصہ کلام یہ ہے کہ صحیح منہج کی ضرورت، صحیح عقیدے کی ضرورت، صحیح منہج کو اپنانے کی ضرورت، صحیح عقیدے کو اپنانے کی ضرورت، یہ دنیا کی تمام تر ضروریات پر مقدم ہے، حتیٰ کہ روٹی، کپڑے اور مکان پر بھی صحیح عقیدے کی ضرورت، اس کو سمجھنے کی ضرورت اور صحیح منہج کی ضرورت، یہ مقدم ہے۔ منہج کے تعلق سے ایک بات کہ بعض مسلمان یہ سمجھتے ہیں، ہم میں سے بعض افراد یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے منہج کا مکمل ڈیپینڈ اور مکمل دار و مدار مسئلے اتباع اور مسئلے تقلید پر ہے۔ میرے بھائیو، ایسی بات نہیں ہے۔ مسئلے اتباع اور مسئلے تقلید یہ ہمارے منہج کے بنیادی مسائل میں سے ایک مسئلہ ہے، ہمارے منہج کے بنیادی قواعد میں سے ایک قاعدہ مسئلے اتباع اور مسئلے تقلید کے نام سے بھی ہے، اس کی اہمیت سے کسی کو انکار نہیں ہے۔ لیکن جہاں تک بات ہے کہ ہمارے منہج کا پورا ڈیپینڈ ہو مسئلے اتباع اور مسئلے تقلید پر، تو یہ بات بالکل غلط ہے۔ اس لیے کہ اتباع کا نعرہ ہم بھی لگاتے ہیں، قرآن و حدیث کا نعرہ ہم بھی لگاتے ہیں، تقلید شخصی سے، تقلید جامد سے نفرت ہم بھی کرتے ہیں، تقلید جامد سے نفرت وہ لوگ بھی کرتے ہیں، قرآن و حدیث کا نعرہ وہ لوگ بھی لگاتے ہیں جو لوگ جادو کا انکار کرتے ہیں، جو لوگ جنات کا انکار کرتے ہیں۔ لیکن ہمارے درمیان اور ان کے درمیان ایک واضح فرق ہے، وہ فرق کیا ہے؟ وہ فرق یہ ہے کہ ہم کہتے ہیں الکتاب والسنہ علی فہم السلف الصالح، کہ قرآن اور حدیث، قرآن اور حدیث کو سمجھا جائے گا سلف کی فہم سے۔ لیکن ان لوگوں کا کیا کہنا ہے؟ ان لوگوں کا کہنا ہے کہ ہم قرآن و حدیث کو خود سمجھنے والے ہیں، سلف کی کوئی ضرورت نہیں، سلف کو آپ نے بیچ میں کیوں لے کر آیا؟ لیکن میرے بھائیو، ہمارا منہج کیا ہے؟ ہمارا منہج یہ ہے کہ ہم قرآن اور حدیث کو سمجھتے ہیں سلف کی فہم سے۔ دلیل کیا ہے؟ دلیل یہ ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ یہود 71 فرقوں میں بٹ گئے، عیسائی یا نصارہ 72 فرقوں میں بٹ گئے، وستفترق امتی علی 73 فرقہ، میری امت 73 فرقوں میں بٹ جائے گی، کلھا فی النار الا واحدہ، سوائے ایک فرقے کے، سوائے ایک جماعت کے، تمام فرقے جہنمی ہو گئے، تمام جماعت جہنم میں جانے والی ہے۔ وہ فرقہ کون سا ہوگا جو حق پر ہوگا، جو جنت میں جائے گا؟ وہ جماعت کون سی ہوگی جو حق پر ہوگی، جو جنت میں جائے گی؟ کیا کہا اللہ
نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ما انا علیہ الیوم واصحابی، کہ آج کے دن میں جس پر ہوں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کس پر تھے؟ وحی پر تھے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام وحی کے متبع تھے، اور وحی کی دو قسمیں ہیں، ایک وحی مطلوع جسے قرآن کہا جاتا ہے، اور دوسری وحی غیر مطلوع جسے حدیث کہا جاتا ہے. یعنی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام وحی پر تھے، قرآن و حدیث کے فالوور تھے، قرآن کے ماننے والے تھے، حدیث کے ماننے والے تھے، وحی کے متبع تھے، وحی کے پیروکار تھے. اور کیا کہا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے آگے؟ واصحابی، اور میرے صحابہ. لفظ اصحابی اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ قرآن و حدیث کو سمجھنے کے لیے اپنی عقل کے ساتھ ساتھ صحابہ کی فہم ضروری ہے. جو شخص اپنی عقل سے، مجرد عقل سے قرآن کو سمجھنے کی کوشش کرے گا، وہ شخص گمراہ ہو جائے گا. جو شخص حدیث کو مجرد اپنی عقل سے سمجھنے کی کوشش کرے گا، وہ شخص گمراہ ہو جائے گا. ہمارا منہج کیا ہے؟ ہمارا منہج یہ ہے کہ ہم قرآن اور حدیث کا نعرہ لگاتے ہیں، لیکن سلف کی فہم کا بھی نعرہ لگاتے ہیں کہ سلف کی فہم سے قرآن و حدیث کو سمجھا جائے گا. اس لیے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ما انا علیہ الیوم واصحابی. تو میرے بھائیو، یہ ایک غلط فہمی تھی کہ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے منہج کا مکمل ڈیپینڈ اور مکمل دار و مدار مسئلہ اتباع پر ہے، یا مسئلہ تقلید اور مسئلہ اتباع پر ہے. ایسی بات نہیں ہے. اس لیے کہ بعض لوگوں کا، جو لوگ جادو کا انکار کرتے ہیں، جو لوگ جنات کا انکار کرتے ہیں، وہ لوگ بھی تقلید کا انکار کرتے ہیں، وہ لوگ بھی اتباع کا نعرہ لگاتے ہیں. لیکن ہمارے منہج کے درمیان اور ان کے منہج کے درمیان ایک واضح فرق ہے جس کو بیان کیا گیا. میرے بھائیو، منہج کو سمجھنے کے لیے اور منہج کو سمجھانے کے لیے علماء کرام نے منہج کی تین بنیادی قسمیں بیان کی ہے. المنہج فی مجال العقیدہ، نمبر ایک، کہ منہج عقیدے کے سلسلے میں، عقیدے کے باب میں، عقیدے کے مختلف مباحث میں، عقیدے کے مختلف چیپٹرز میں ہمارا منہج کیا ہے. جیسے عقیدے کے مختلف چیپٹرز، ایمان کا چیپٹر ہے، کفر کا چیپٹر ہے، شرک کا چیپٹر ہے، توحید کا چیپٹر ہے، یہ عقیدے کے مختلف چیپٹرز ہیں، ان میں ہمارا منہج کیا ہے، نمبر ایک. نمبر دو، المنہج فی مجال المعرفہ، کہ معرفت کے سلسلے میں ہمارا منہج کیا ہے. معرفت سے مراد جیسے وحی ہے، صوفیوں کے نزدیک کشف ہے، خواب ہے، علم ہے، یہ سب معرفت کے اسباب ہے. ان چیزوں میں ہمارا منہج کیا ہے، سلفی منہج کیا ہے. اور نمبر تین، المنہج السلفی فی مجال التشریع، کہ تشریع میں، فقہ کے جو ماخذ ہے، ان ماخذ میں ہمارا منہج کیا ہے. قرآن کے سلسلے میں ہمارا طریقہ کار کیا ہے، حدیث کے سلسلے میں ہمارا منہج کیا ہے، اجماع کے سلسلے میں ہمارا منہج کیا ہے، قیاس کے سلسلے میں ہمارا منہج کیا ہے، استحسان کے سلسلے میں، استصحاب وغیرہ کے سلسلے میں ہمارا منہج کیا ہے. یہ منہج کی تین بنیادی قسمیں ہیں جسے علماء کرام نے بیان کیا. آئیے ہم عقیدے کے باب سے اس کی ابتدا کرتے ہیں. اور عقیدے کے متعلق سب سے پہلے ہمیں یہ جاننے کی کوشش کرنا چاہیے کہ عقیدے کا مطلب کیا ہوتا ہے اور عقیدے کی ڈیفینیشن کیا ہے. عقیدہ یہ عربی زبان کا ایک لفظ ہے، اور عقیدے کی مختلف تعریفات علماء کرام نے بیان کی ہے. ان میں سے ایک جامع اور معنی تعریف عقیدے کی یہ ہے کہ الایمان الجازم الذی لا یتطرق الیہ شک لدی معتقدیہ، کہ عقیدہ کہتے ہیں ایسا جازم ایمان، ایسا مکمل یقین کہ جس کے اندر شک کی کوئی گنجائش نہ ہو. اگر اس کے اندر شک داخل ہو جائے تو اس کو عقیدہ نہیں کہا جائے گا. مثال کے طور پر ہمارا آخرت کے دن پر ایمان ہے، اور ہمارا عقیدہ ہے کہ آخرت قائم ہوگی، گرچہ بہت سارے مسلمان جو یہودیوں کی تنظیموں سے منسلک ہے وہ یہ دعویٰ کرتے ہو کہ مسلمان بیوقوف ہے، یا وہ لوگ بیوقوف ہے جو آخرت کے دن پر ایمان رکھتے ہیں، جو اللہ رب العالمین پر ایمان رکھتے ہیں. بہت سارے مسلمان جو یہودیوں کی تنظیم سے منسلک ہے، فری میسنری سے چاہے منسلک ہو، چاہے الومنیٹی سے منسلک ہو، چاہے الیزا سے منسلک ہو، یہودیوں کے مختلف گروپ سے اور مختلف تنظیموں سے جو لوگ، جو مسلمان منسلک ہے، وہ مسلمانوں کے اندر عقیدے کے تعلق سے گمراہیوں کو پھیلانا چاہتے
کرتے ہیں، اور ان میں سے بعض لوگوں نے مسلمانوں کے اندر عقیدے کی خرابی کے لیے یہ بات بھی کہی تھی کہ آج کے دور میں، موجودہ دور میں، اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان لانے والے سوائے بیوقوف ہے، سوائے احمقوں کے آج کے دور میں اللہ رب العالمین پر اور آخرت کے دن پر کوئی ایمان نہیں رکھتا۔ میرے بھائیو، ہمیں یہ بیوقوفی پسند ہے، ہمیں یہ احمقانہ حرکت پسند ہے۔ ہم آخرت کے دن پر مکمل ایمان رکھتے ہیں، مکمل یقین رکھتے ہیں کہ آخرت قائم ہوگی۔ ہم اللہ رب العالمین پر، اللہ تعالیٰ کی ذات پر مکمل یقین رکھتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کی ذات موجود ہے، ہم اس پر مکمل یقین رکھتے ہیں اور یہ ہمارا عقیدہ ہے، ہم کو اس سلسلے میں ذرہ برابر شک نہیں ہے، اسی کو عقیدہ کہتے ہیں۔ اگر اس میں کوئی شک پیدا ہو جائے تو اس کو عقیدہ نہیں کہا جائے گا۔ عقیدے کے سلسلے میں ایک بات جسے بیان کرنا ضروری ہے، وہ بات یہ ہے کہ عقیدے کے مختلف مسائل میں ہمارے اسلاف میں اور ہمارے اندر بھی الحمدللہ کوئی اختلاف نہیں تھا۔ فروعات میں، فروعی جو مسائل ہیں، جیسے حیض کے مسائل ہیں، طہارت کے مسائل ہیں، نماز کے مسائل ہیں، کسوف کے، خسوف کے، عیدین کے جو مسائل ہیں، قربانی کے جو مسائل ہیں، یہ فروعی مسائل ہیں۔ ان مسائل میں ہمارے اسلاف میں اختلاف تھا، اور اکثر اختلاف تنوع تھا، اختلاف تضاد نہیں تھا۔ لیکن جہاں تک بات ہے عقیدے کے مسائل میں، تو عقیدے کے مسائل میں ہمارے اسلاف میں، صحابہ کرام میں، تابعین میں، تبا تابعین میں اور ہم میں بھی الحمدللہ کوئی اختلاف نہیں ہے۔ بعض لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ آپ کا دعویٰ باطل ہے، اسلاف میں بھی عقیدے کے مسائل میں اختلاف تھا، صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے زمانے میں بھی عقیدے کے مسائل میں بھی اختلاف ہوا تھا۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب العالمین کو دیکھا، اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ اس کا انکار کرتی تھی، اور اکثر صحابہ کرام کا یہی موقف تھا کہ اللہ رب العالمین نے اپنی آنکھوں سے اللہ رب العالمین کو نہیں دیکھا۔ تو تمہارا دعویٰ باطل ہے۔ عقیدے کے بھی مسائل میں صحابہ کرام کے درمیان اختلاف تھا، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کے درمیان اختلاف تھا، اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ دونوں کے درمیان اختلاف تھا۔ میرے بھائیو، صحیح بات یہ ہے کہ عقیدے کے مسائل میں ہمارے اسلاف میں، صحابہ کرام میں بھی کوئی اختلاف نہیں تھا، اور اس مسئلے میں بھی، رؤیت الہی کی جو بحث ہے، اس بحث میں بھی، اس مسئلے میں بھی صحابہ کرام کے درمیان، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے درمیان کوئی اختلاف نہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ جب عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا کہ حضر النبی صلی اللہ علیہ وسلم ربہ، کہ کیا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب العالمین کو دیکھا، تو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے کیا فرمایا؟ فرمایا کہ رآہ بقلبہ، ہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ رب العالمین کو دیکھا، لیکن دل کی نگاہ سے دیکھا، اپنے دل سے دیکھا، بصیرت کی نگاہ سے دیکھا، بصارت کی نگاہ سے نہیں دیکھا۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے دوسری مرتبہ پوچھا گیا کہ کیا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب العالمین کو دیکھا، تو انہوں نے مطلق فرمایا کہ ہاں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب العالمین کو دیکھا۔ اس میں یہ نہیں کہا کہ اپنی آنکھوں سے دیکھا، اور یہ بھی نہیں کہا کہ اپنے دل سے دیکھا۔ لیکن پہلی جو روایت ہے وہ مقید ہے، دوسری جو روایت ہے وہ مطلق ہے، اور قاعدہ یہ ہے، اصول یہ ہے کہ مطلق روایت کو مقید روایت پر محمول کیا جائے۔ تو مطلب کیا ہوا؟ مطلب یہ ہوا کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کہنا یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب العالمین کو دل کی نگاہ سے دیکھا، بصارت کی نگاہ سے نہیں دیکھا۔ اور حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے جس رؤیت کی نفی کی ہے، جس دیکھنے کی نفی کی ہے، وہ دیکھنا کیسا دیکھنا ہے؟ وہ دیکھنا دل کا دیکھنا نہیں ہے، رؤیت قلبی نہیں ہے، بلکہ وہ دیکھنا آنکھ کا دیکھنا ہے، رؤیت بصری ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ من حدثک ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رآ ربہ فقد کذب، جو شخص تم سے یہ بات بیان کرے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب العالمین کو دیکھا ہے، تو اس نے جھوٹ کہا۔ اس کے بعد حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے قرآن سے دلیل پیش کی، فرمایا کہ اللہ رب العالمین ارشاد فرماتے ہیں لا تدرک الابصار وهو يدرك الابصار، کہ اللہ رب العالمین کو دنیا کی آنکھیں ادراک نہیں کر سکتی، دنیا کی آنکھیں اللہ رب العالمین کو دیکھ نہیں سکتی۔ یہ اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ یہ کہنا چاہتی ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی آنکھوں سے اللہ رب العالمین کو نہیں دیکھا۔ جہاں تک بات ہے دل سے دیکھنے کی، تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے دل سے دیکھنے کی نفی نہیں کی، اور عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے
دل سے دیکھنے کی نفی نہیں کی اور آنکھ سے دیکھنے کا اس بات نہیں کیا، تو معلوم یہ ہوا کہ صحابہ کرام کے درمیان میں بھی، اس مسائل میں بھی، ان مسائل میں بھی اور اس مسئلے میں بھی کوئی اختلاف نہیں تھا. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب العالمین کو دل کی نگاہ سے دیکھا، اپنی آنکھ سے نہیں دیکھا، بلکہ فرمایا کہ نور انا اراہو، کہ وہ اللہ رب العالمین تو نور ہے، میں کیسے اس کو دیکھ سکتا ہوں. اکثر صحابہ کرام کا، تمام صحابہ کرام کا یہی موقف تھا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ رب العالمین کو اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا. اور عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کا بھی یہی موقف تھا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی آنکھوں سے اللہ رب العالمین کو نہیں دیکھا، البتہ دل کی نگاہ سے دیکھا. تو یہ ایک مسئلہ تھا عقیدے سے متعلق، کہ بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ عقیدے کے مسائل میں بھی ہمارے صحابہ کرام کے درمیان، ہمارے اسلاف میں اختلاف تھا. حالانکہ صحیح بات یہ ہے کہ عقیدے کے مسائل میں بھی صحابہ کرام کے درمیان کوئی اختلاف نہیں. دوسری بات عقیدے سے متعلق جس کو بیان کرنا ضروری ہے، وہ یہ ہے کہ عقیدے کے مسائل میں اجتہاد کی کوئی گنجائش نہیں ہے، غور و فکر کی کوئی گنجائش نہیں ہے. اس لیے کہ جب ہم نے یہ کہا کہ عقیدے کے مسائل میں صحابہ کرام میں کوئی اختلاف نہیں، تابعین میں کوئی اختلاف نہیں، تبع تابعین میں کوئی اختلاف نہیں، اور ہم میں اہل السنہ والجماعہ کے اندر، سلفیوں کے اندر کوئی اختلاف نہیں ہے، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اہل السنہ والجماعہ عقیدے کے مسائل میں متفق ہے. صحابہ کرام کا عقیدے کے مسائل میں اجماع ہو چکا ہے، اہل السنہ والجماعہ کا عقیدے کے مسائل میں اجماع ہو چکا ہے. اور جب کسی مسئلے میں اجماع ہو جائے تو اس کے اندر اجتہاد کرنے کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہتی. عقیدے کے مسائل میں امت کا، یعنی اہل السنہ والجماعہ کا اجماع ہو چکا ہے، اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے، لہذا عقیدے کے مسائل میں اجتہاد کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہتی. اس لیے کہ فإن الاجماع لا يكون الا على نص، کہ اجماع جو ہوتا ہے وہ نص پر ہوتا ہے. نص کا مطلب کیا ہے؟ یا تو قرآن کی کسی آیت پر ہوگا یا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی کسی صحیح حدیث پر ہوگا. اجماع جو ہوتا ہے وہ نص پر ہوتا ہے، یا تو قرآن پر ہوگا یا تو حدیث پر ہوگا. وہ وجود النص مسقط للاجتہاد، قاعدہ یہ ہے کہ نص کا وجود، قرآن کی کسی آیت کا وجود، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی کسی حدیث کا وجود، یہ اجتہاد کو ساقط قرار دیتا ہے، اجتہاد کو یہ باطل قرار دیتا ہے. جب ہمیں کوئی حدیث کسی مسئلے میں مل جائے تو اب اجتہاد کرنے کی کوئی گنجائش نہیں، اب اس حدیث کو، جو صحیح حدیث ہے، اس کو ماننا چاہیے، اس کو عمل، اس پر عمل کرنا چاہیے. جب کسی مسئلے میں ہم کو قرآن کی کوئی آیت مل جائے تو اب اجتہاد کرنے کی کوئی گنجائش نہیں، اب اس کو ماننا ہے، اس کو تسلیم کرنا ہے. تو پتہ یہ چلا کہ عقیدے کے مسائل میں جب اہل السنہ والجماعہ کا اجماع ہے تو عقیدے کے مسائل میں اجتہاد کرنے کی، اپنے عقل کو لڑانے کی کوئی گنجائش نہیں ہے. میرے بھائیو، عقیدے کے مختلف ابواب ہے، مختلف چیپٹرز ہے، جیسے کفر کا چیپٹر ہے، شرک کا چیپٹر ہے، بدعات کا چیپٹر ہے، اس کے علاوہ شرک کا چیپٹر ہے، توحید کا چیپٹر ہے، یہ عقیدے کے مختلف مباحث ہے. آئیے ہم ایمان کے باب سے اس کی ابتدا کرتے ہیں کہ ایمان کے سلسلے میں اہل السنہ والجماعہ کا موقف کیا ہے، اور اس کے علاوہ دیگر فرق کا، دیگر فرقوں کا ایمان کے سلسلے میں کیا موقف ہے. میرے بھائیو، امت کے اندر جو اصل اختلاف پیدا ہوا ہے وہ ایمان کے باب میں پیدا ہوا. مسئلہ اتباع اور مسئلہ تقلید، یہ یقیناً ایک بنیادی مسئلہ ہے، اس سے کسی کو انکار نہیں، اس کی اہمیت سے کسی کو انکار نہیں. لیکن جو اصل اختلاف ہے امت کے اندر، وہ ایمان کے باب میں اختلاف ہے، اور ایمان ہی کے باب سے بہت ساری جماعتیں اور بہت سارے فرقے اہل السنہ والجماعہ سے الگ ہوئے، اور ان لوگوں نے اپنا ایک الگ منہج اختیار کیا. ایمان کے باب میں جو فرقے اہل السنہ والجماعہ سے الگ ہوئے، ان میں سے ایک فرقہ ہے جس کو کرامیہ کہا جاتا ہے. یہ کرامیہ کون ہے؟ محمد ابن کرام رحمہ اللہ کے ماننے والوں کو کرامیہ کہا جاتا ہے.
ایمان کے سلسلے میں ان لوگوں کا کہنا کیا ہے؟ ایمان کے سلسلے میں ان لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ ایمان کا مطلب یہ ہوتا ہے، ایمان کی تعریف یہ ہے کہ الاقرار باللسان، زبان سے اقرار کیا جائے، نہ عمل کی کوئی ضرورت ہے نہ تصدیق کی کوئی ضرورت ہے، اقرار کس چیز کا کیا جائے؟ النطق بالشہادتین، شہادتین کا، دو گواہیوں کا اقرار کیا جائے، وہ دو گواہی کیا ہے؟ اشہد ان لا الہ الا اللہ، سب سے پہلے اس بات کی گواہی دی جائے کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں، وَأَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ، اور دوسری گواہی، دوسری شہادت کیا ہے؟ کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ اللہ کے بندے ہے اور اس کے رسول ہے۔ یہ النطق بالشہادتین ہے کہ زبان سے اس کا اقرار کیا جائے۔ کرامیہ کا کہنا یہ ہے کہ اگر کوئی شخص زبان سے اس کا اقرار کرتا ہے، چاہے وہ شرک کرے، چاہے وہ کفر کرے، چاہے وہ کیسے ہی اعمال کرے یا کیسے ہی اعمال میں وہ ملوث ہو، وہ شخص مومن ہے، وہ شخص کافر نہیں ہے۔ کرامیہ کی یہ تعریف بالکل باطل ہے، اور اتنی باطل ہے کہ اس کے رد کرنے کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ عقیدے کے باب میں یا ایمان کے مسئلے میں، ایمان کی تعریف میں جو فرقے اہل السنہ والجماعہ سے الگ ہوئے، ان میں سے ایک فرقہ ہے جسے جہمیہ کہا جاتا ہے۔ یہ جہمیہ کون ہے؟ اس کے بارے میں معلومات حاصل کرنا انتہائی ضروری ہے۔ یہ جہم ابن صفوان کے پیروکار ہے۔ یہ جہم ابن صفوان کون ہے؟ جہم ابن صفوان وہ شخص ہے جس نے علم حاصل کیا جعد ابن درہم سے۔ یہ جعد ابن درہم کون ہے؟ یہ جعد ابن درہم وہ شخص ہے جس کو خالد بن عبداللہ القصری رحمہ اللہ تعالی نے لوگوں کے سامنے بقرہ عید کے دن ذبح کیا تھا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کا عقیدہ بالکل فاسد تھا، اور وہ مسلمانوں کے اندر عقیدے کے تعلق سے بہت ساری غلط باتیں پھیلایا کرتا تھا۔ اس بنیاد پر خالد بن عبداللہ القصری رحمہ اللہ تعالی نے، اگر یہ واقعہ صحیح ہے، تو اس کو لوگوں کے سامنے قتل کیا، لوگوں کے سامنے ذبح کیا۔ یہ خالد بن عبداللہ القصری ہے جس نے علم ان یہودیوں سے حاصل کیا، جن یہودیوں نے علم حاصل کیا لبید ابن عاصم سے۔ یہ لبید ابن عاصم کون ہے؟ یہ لبید بن عاصم وہ یہودی ہے جس نے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے اوپر جادو کیا تھا۔ تو یہ سلسلہ ملتا ہے یہودیوں سے، جہمیہ کا اور جہم ابن صفوان کا۔ جہم ابن صفوان نے علم حاصل کیا جعد ابن درہم سے، جعد ابن درہم نے ان یہودیوں سے علم حاصل کیا، ان یہودیوں سے اسلام کا علم حاصل کیا، جن یہودیوں نے علم حاصل کیا لبید بن عاصم سے، اور لبید بن عاصم وہ شخص ہے جس نے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کیا تھا۔ تو ان کا سلسلہ ملتا ہے یہودیوں سے، ان کا ربط ملتا ہے یہودیوں سے۔ اسی لیے بعض علماء کرام نے جہمیہ کی تکفیر کی ہے۔ جہمیہ کو، جو غلات قسم کے جہمیہ ہے، ان کو کافر قرار دیا۔ امام دارمی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک کتاب لکھی، الرد علی الجہمیہ، جس کے تعلق سے امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے وصیت کی، امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے وصیت کی، اور وہ بار بار وصیت کرتے تھے اپنے طلبہ کو، اپنے شاگردوں کو، کہ اس کتاب کا مطالعہ کرے۔ امام دارمی رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے خلاف ایک کتاب لکھی، اور اس کتاب کے آخر میں علماء کے اقوال بیان کیے جو ان کی تکفیر پر دلالت کرتے تھے، اور آخر میں یہ بھی کہا کہ فلجہمیہ تو عندنا الزنادقہ، کہ جہمیہ ہمارے نزدیک زندیق ہے، بے دین ہے، جن کا دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں۔ من اخبث الزنادقہ، بلکہ زندیق میں، بے دین لوگوں میں سب سے خطرناک اور سب سے خبیث قسم کے لوگ جہمیہ ہے۔ جہمیہ کی تکفیر کی ہے بہت سارے علماء کرام نے، اور ان کا سلسلہ ملتا ہے یہودیوں سے، ان کا ربط ملتا ہے یہودیوں سے۔ جس طرح یہودیوں نے عیسائیت کا چہرہ مسخ کرنے کے لیے اسلام کا لبادہ اوڑا، اور مسلمان ہونے کے بعد، ظاہری مسلمان ہونے کے بعد یا ظاہری عیسائی ہونے کے بعد، ان لوگوں نے عیسائیت کا چہرہ مسخ کیا۔ ان میں شاؤل یہودی کا کردار کافی گھناؤنا ہے۔ وہ شخص عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے حواریوں پر ظلم کیا کرتا تھا۔ عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے جو حواری تھے، اس وقت عیسائی مذہب کو وہ لوگ پھیلا رہے تھے، عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی جانب سے عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ رب العالمین نے اوپر اٹھا لیا تھا۔ اس کے بعد عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے جو حواری تھے، عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے حواری عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے مذہب کو پھیلا رہے تھے، لیکن اس شاؤل
یہودی نے بہت سارے حواریوں کا قتل کیا، بہت سارے حواریوں پر ظلم کیا، لیکن اچانک یہ خود عیسائی بن گیا۔ یہ یہودی تھا، یہ خود عیسائی بن گیا، اور جب یہ عیسائی بن گیا، عیسائیت کے اندر داخل ہو گیا، تو اس نے توریت کے بہت ٹکڑے کر دیے، اس نے توریت کے اندر تحریفیں کی، اس نے عیسائیت کے جو مختلف عقائد تھے، جو صحیح عقائد تھے، ان کو غلط عقائد میں تبدیل کیا، بہت سارے عقیدوں کی، غلط عقیدوں کی اس نے بنیاد رکھی۔ بالکل اسی طرح اسلام جب پھیلنے لگا تو اسلام کے اندر بہت سارے یہودیوں نے اسلام کا لبادہ اوڑا اور مسلمانوں میں گمراہیوں کو پھیلانے کی کوشش کی۔ ان میں سے جہم ابن صفوان کا کردار انتہائی گھناؤنا کردار ہے، عبداللہ ابن سبا کا کردار انتہائی گھناؤنا کردار ہے، نظام المعتزلی کا کردار، بشر المریسی کا یا المریسی کا کردار انتہائی گھناؤنا کردار ہے۔ یہ لوگ تمام لوگ یہودیوں سے منسلک تھے، جیسا کہ علماء اکرام نے، مورخین نے اس بات کی صراحت کی ہے۔ یہ جہم ابن صفوان کا عقیدہ کیا تھا؟ جو اکثر مسلمانوں کا عقیدہ ہے، جہم ابن صفوان کا اور جہمیہ کا اللہ رب العالمین کے سلسلے میں عقیدہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین ہر جگہ موجود ہے۔ یہ عقیدہ اکثر مسلمانوں کے اندر پایا جاتا ہے۔ یہ عقیدہ کہاں سے آیا؟ یہ اس عقیدے میں یہودیوں کی سازش ہے، یہ عقیدہ مسلمانوں کی طرف سے نہیں آیا ہوا ہے، یہ عقیدہ صحابہ کرام کا نہیں تھا، یہ عقیدہ تابعین اعظم کا نہیں تھا، یہ عقیدہ تبع تابعین کا نہیں تھا، یہ عقیدہ ہمارے اسلاف کا نہیں تھا، یہ عقیدہ آیا ہوا جہم ابن صفوان سے۔ جہم ابن صفوان جو جہمیہ فرقے کا بانی ہے، وہ اللہ رب العالمین کے بارے میں یہ عقیدہ رکھتا تھا کہ اللہ رب العالمین نیچے بھی ہے، نعوذ باللہ، اللہ رب العالمین ہر جگہ موجود ہے، ذات کے اعتبار سے اللہ رب عالمین عرش پر مستوی نہیں ہے، اسی لیے وہ جب سجدے میں جاتا تھا، نمازیں ادا کرتا تھا، اس لیے کہ ظاہری مسلمان تھا، نمازیں ادا کرتا تھا، سجدہ پڑھتا تھا، سجدہ کرتا تھا تو سجدے میں کیا دعا پڑھتا تھا؟ وہ کہتا تھا سبحان ربی الاسفل، ہمارے نبی نے ہم کو کون سی دعا سکھلائی ہے؟ ہم کو سجدے میں یہ دعا سکھلائی ہے کہ ہم سجدے میں یہ دعا پڑھے سبحان ربی الاعلیٰ، کہ پاک ہے میرا رب جو بلند ہے، ذات کے اعتبار سے بلند ہے، عرش پر مستوی ہے، اور ہر اعتبار سے ہمارا رب بلند ہے، اللہ رب العالمین بلند ہے۔ لیکن اس کا عقیدہ چونکہ یہ تھا کہ اللہ رب العالمین نیچے بھی موجود ہے، نعوذ باللہ، اور ہر جگہ موجود ہے، اس لیے وہ کہا کرتا تھا سجدے میں سبحان ربی الاسفل، کہ پاک ہے میرا رب، نعوذ باللہ، جو نیچے کی جانب ہے، جو اسفل ہے، جو گھٹیا ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ اتنا گھناؤنا عقیدہ اس کے اندر پایا جاتا تھا، اور یہی عقیدہ بہت سارے مسلمانوں کے اندر پایا جاتا ہے۔ تعجب کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، تعجب اور افسوس کرے تو کس پر کرے، افسوس کرے تو کس پر کرے، تعجب کرے تو کس پر کرے۔ اسلام کے نام پر بہت ساری جماعتیں قائم ہیں، ہندوستان اور پاکستان کے اندر اسلام کے نام پر ایک جماعت قائم ہے جو دو کام کرتی ہے، چار کام کی ایڈورٹائزنگ کرتی ہے۔ اس جماعت کے ایک امیر ہے جو ریسنٹلی ابھی امیر ہے، اس امیر کی ایک مرتبہ ملاقات ہوئی سعودی کے اندر ایک سلفی عالم کی، ساؤتھ کے ایک بڑے سلفی عالم کی ان کی ملاقات ہوئی۔ ان کا کام یہی ہے کہ اپنی خدمات کو گنایا جائے۔ چنانچہ اس عالم کے سامنے، اس بڑے عالم کے سامنے انہوں نے اپنی خدمات گنانی شروع کر دی کہ ہم ایسا کر رہے ہیں، ہم ویسا کر رہے ہیں۔ انہوں نے پوچھا کہ عقیدے کے سلسلے میں، توحید کے سلسلے میں آپ کی کیا خدمات ہے؟ اس لیے کہ ان کو پتا تھا کہ ان کا منہج کیا ہے، ان کو پتا تھا کہ ان کا عقیدہ کیا ہے، ان کی توحید کیا ہے، توحید کے سلسلے میں ان کی کیا کارستانیاں ہے۔ تو انہوں نے جو ایک جماعت کے، ہندوستان کے اندر جو ایک جماعت ہے اس کے امیر ہے، انہوں نے عقیدے کی برائی شروع کر دی، توحید کی برائی شروع کر دی کہ آج لوگ توحید میں پڑے ہوئے ہیں، عقیدے میں پڑے ہوئے ہیں، اور عقیدے کی وجہ سے بہت زیادہ اختلافات کر رہے ہیں، توحید کی وجہ سے اختلافات ہو رہے ہیں، مسلمانوں میں اتحاد نہیں ہے، ایسا کر رہے ویسا کر رہے، عقیدے اور توحید کی انہوں نے برائی شروع کر دی۔ اور کہتے کہتے انہوں نے کیا کہا آپ کو پتہ ہے؟ انہوں نے کہا کہ اب کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو عرش پر مانو یا فرش پر مانو، اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ نعوذ باللہ من ذالک، یہ کفر ہے، یہ جملہ کفریہ جملہ ہے، یہ کفر ہے۔ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں من انکر ان اللہ تعالی فی السماء فقد کفر، جو شخص اس بات کا انکار کرے کہ اللہ رب العالمین آسمان میں یعنی عرش پر ذات کے اعتبار سے مستوی نہیں ہے، تو اس نے کفر کیا، وہ شخص کافر ہو گیا، اس پر حجت قائم ہوگی، حجت کے قیام کے بعد اس کے اوپر کفر
کا فتویٰ لگایا جائے گا، یہ کفر ہے۔ لیکن یہ عقیدہ پایا جاتا ہے بہت سارے مسلمانوں کے اندر۔ یہ عقیدہ کس کی دین ہے؟ یہ عقیدہ یہودیوں کی دین ہے، یہ عقیدہ جہمیہ کی دین ہے، یہ عقیدہ جہم ابن صفوان کی دین ہے جس کو تیار کیا تھا یہودیوں نے۔ میرے بھائیوں، یہ جہمیہ ہے۔ جہمیہ ایمان کے باب میں کیا کہتے ہیں، ایمان کی تعریف کے سلسلے میں کیا کہتے ہیں؟ ایمان کی تعریف کے سلسلے میں ان لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ ایمان کا مطلب ہوتا ہے معرفت، معرفت الہی۔ یہ لفظ آپ بہت زیادہ سنتے ہوں گے، یہ جہمیہ کا اثر ہے۔ بہت سارے مسلم دانشور، بہت سارے مسلم مفکرین اس لفظ کا استعمال کرتے ہیں کہ صرف معرفت الہی ہو جائے بس یہ ہمارے لیے کافی ہے، ہم کامیاب ہیں۔ میرے بھائیوں، یہ لفظ جہمیہ کی طرف سے آیا ہوا ہے۔ جہمیہ کا کہنا یہ ہے کہ ایمان کا مطلب ہوتا ہے معرفت، اللہ رب العالمین کی معرفت حاصل ہو جائے، اللہ رب العالمین کے بارے میں معلومات حاصل ہو جائے، بس یہی ایمان ہے۔ نہ زبان سے کلمہ شہادت کا اقرار کرنے کی ضرورت ہے، نہ دل سے اس کی تصدیق کرنے کی ضرورت ہے، نہ اعضاء و جوارح سے اس کے تقاضے پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ جب ہم نے یہ کہا کہ اللہ رب العالمین کی معرفت یہی ایمان ہے، تو عمل بھی نکل گیا، تصدیق بھی نکل گئی، اور اقرار بھی نکل گیا۔ جہمیہ کہتے یہ ہیں کہ ایمان کی تعریف ہے معرفت، یعنی ایمان کا مطلب ہے کہ اللہ رب العالمین کے بارے میں معلومات حاصل ہو جائے۔ ان کی اس تعریف سے بات لازم آتی ہے کہ ابلیس کو بھی مومن مانا جائے، اس لیے کہ ابلیس کو بھی اللہ رب العالمین کی معرفت حاصل تھی۔ ابلیس بھی بہت بڑا عالم ہے، اللہ رب العالمین کے بارے میں بہت ساری باتیں وہ جانتا ہے، فرعون بھی بہت ساری باتیں جانتا تھا، جو کہ کتنا بڑا کافر ہے، جس کے بارے میں قرآن میں یہ کہا گیا کہ النار یعرضون علیہ غدوا وعشیا، قبر کا عذاب اس پر ہو رہا ہے اور فرعون یہ جہنم میں جانے والا ہے، جس کے بارے میں قرآن نے اس بات کی شہادت دی ہے، اس کو بھی مومن مانا جائے، ابلیس کو بھی مومن مانا جائے، یہ تعریف انتہائی باطل تعریف ہے، یہ جہمیہ کی تعریف ہے۔ ایمان کے سلسلے میں جو فرقے اہل السنہ والجماعہ سے الگ ہوئے، ان میں سے ایک فرقہ ہے جسے اشاعرہ کہا جاتا ہے۔ یہ ابو الحسن العشری رحمہ اللہ کے ماننے والے ہیں۔ ایمان کے سلسلے میں ان لوگوں کا کیا کہنا ہے، ان لوگوں کا کیا کانسیپٹ ہے؟ ایمان کے باب میں یہ لوگ کہتے ہیں کہ ایمان کا مطلب ہوتا ہے تصدیق، یعنی دل سے تصدیق کی جائے کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود حقیقی نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہے، اس بات کی تصدیق کی جائے، اور اسی طرح ان چیزوں کی تصدیق کی جائے جو چیزیں قرآن میں بیان کی گئی، جو چیزیں حدیث میں بیان کی گئی، اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے جن چیزوں کو ہمیں بتایا ہے ان چیزوں کی تصدیق کی جائے، بس یہی ایمان ہے۔ نہ زبان سے اقرار کرنے کی کوئی ضرورت ہے، نہ اعضاء و جوارح سے عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ تعریف بھی باطل ہے، اور خود ان کے امام نے، امام ابو الحسن العشری رحمہ اللہ نے اس تعریف سے اپنی عمر کے اخیر میں انہوں نے رجوع کیا تھا۔ انہوں نے کتاب لکھی الابانہ کے نام سے، اور اس کتاب کے اندر انہوں نے فرمایا کہ نحن نقول ان الایمان قول وعمل، کہ اب ہم یہ کہتے ہیں کہ ایمان کا مطلب ہے قول، اور ایمان کا مطلب ہے عمل۔ قول کا مطلب زبان سے اقرار کیا جائے، اور عمل کا مطلب دل کا عمل، یعنی تصدیق، اور اسی طرح اعضاء و جوارح کا عمل۔ تو معلوم یہ ہوا کہ اشاعرہ کی یہ تعریف بھی باطل ہے۔ خود امام ابو الحسن العشری رحمہ اللہ نے اس تعریف سے رجوع کیا ہے، لیکن اشاعرہ اب تک اس تعریف کے ماننے والے ہیں اور ان کے پیروکار ہیں۔ اس کے علاوہ ایمان کے سلسلے میں جو فرقے اہل السنہ والجماعہ سے الگ ہوئے، ان میں سے ایک فرقہ ہے جو مرجئۃ الفقہا کے نام سے ہے۔ مرجئۃ الفقہا کا ایمان کے سلسلے میں کیا کہنا ہے؟ ان لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ الایمان قول و تصدیق دون العمل، اقرار باللسان تصدیق بالجنان دون العمل، کہ ایمان کہتے ہیں زبان سے کلمہ شہادت کا اقرار کیا جائے، دل سے اس کی تصدیق کی جائے، لیکن عمل ایمان کے اندر شامل نہیں ہے۔ ان کی دلیل کیا ہے؟ دلیل یہ ہے کہ اللہ رب العالمین قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، کہ یقیناً وہ لوگ جو ایمان لائے اور جن لوگوں نے صالح عمل کیا، جن لوگوں نے اچھے اعمال کیے، تو اللہ رب العالمین نے سب سے پہلے کہا
کہ ان الذین آمنو، یقیناً وہ لوگ جو ایمان لائے، پھر اس کے بعد کہا کہ وہ لوگ جن لوگوں نے صالح عمل کیا. تو یہاں پر اللہ رب العالمین نے ایمان کو الگ ذکر کیا اور عمل صالح کو الگ ذکر کیا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایمان ایک الگ چیز ہے اور عمل ایک الگ چیز ہے، عمل ایمان کے اندر شامل نہیں ہے. میرے بھائیو، حقیقت یہ ہے کہ ان کی یہ دلیل صحیح نہیں ہے، ان پر دلیل مشتبہ ہو گئی، اس وجہ سے وہ لوگ اہل السنہ والجماعہ سے الگ ہوئے. اہل السنہ والجماعہ نے ان کی اس دلیل کا رد کیا ہے اور بہت سارے طریقوں سے اس کا رد کیا ہے. پہلا رد تو اس طریقے سے کیا کہ اللہ رب العالمین قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں، من کان عدو لجبریل و میکال فإن اللہ عدو للکافرین، من کان عدو للہ و ملائکتہ و رسلہ و جبریل و میکال فإن اللہ عدو للکافرین، کہ جو شخص اللہ رب العالمین کا دشمن ہے، جبریل علیہ الصلاۃ والسلام کا دشمن ہے، اور میکائل علیہ الصلاۃ والسلام کا دشمن ہے، اور اس کے رسولوں کا دشمن ہے، اس کے فرشتوں کا دشمن ہے، تو اللہ رب العالمین کافروں سے دشمنی کرنے والا ہے. میرے بھائیو، اس آیت میں اللہ رب العالمین نے پہلے حضرت جبریل کا تذکرہ کیا، حضرت میکائل کا تذکرہ کیا کہ جو لوگ جبریل کے دشمن ہیں، جو لوگ میکائل علیہ الصلوۃ والسلام کے دشمن ہیں، وہ لوگ اللہ رب العالمین کے دشمن ہیں. اس آیت میں اللہ رب العالمین نے اس بات کو بیان کیا، لیکن اللہ رب العالمین نے جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کا نام لیا، میکائل علیہ الصلوۃ والسلام کا نام لیا، پھر اللہ رب العالمین نے ملائکہ بھی کہا، فرشتے بھی کہا. تو کیا یہ کہا جائے گا کہ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام فرشتوں میں شامل نہیں، میکائل علیہ الصلاۃ والسلام فرشتوں میں شامل نہیں؟ اس لیے کہ آگے ملائکہ کہا گیا، فرشتے کہا گیا. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جبریل علیہ الصلاۃ والسلام فرشتے نہیں تھے، نعوذ باللہ، اور میکائل علیہ الصلاۃ والسلام یہ بھی اللہ رب العالمین کے مقرب فرشتے نہیں ہیں، نعوذ باللہ من ذلک. اور یہ بات کوئی بھی مسلمان نہیں کرتا، ہر مسلمان اس بات کا اقرار کرتا ہے کہ جبریل علیہ الصلاۃ والسلام اللہ کے مقرب فرشتے ہیں جو وحی لے کر اترتے ہیں، میکائل علیہ الصلاۃ والسلام اللہ کے مقرب فرشتے ہیں. ہر شخص، ہر مسلمان اس بات کا اعتراف کرتا ہے. لیکن اگر یہ کہا جائے کہ ایمان کو عمل صالح سے الگ کیا جائے، بلکہ عمل صالح کو ایمان سے الگ کیا جائے، صرف اس بنیاد پر کہ ایمان کو الگ ذکر کیا گیا اور عمل صالح کو الگ ذکر کیا گیا، تو یہ بھی کہیے، یہ بھی کہنا پڑے گا کہ فرشتوں میں حضرت جبریل علیہ الصلاۃ والسلام کو اور حضرت میکائل علیہ الصلاۃ والسلام کو الگ کیا جائے، اس لیے کہ فرشتوں کا الگ ذکر کیا گیا، ملائکہ کہا گیا، اور جبریل علیہ الصلاۃ والسلام اور میکائل علیہ الصلاۃ والسلام کو بھی الگ ذکر کیا گیا. میرے بھائیو، جہاں پر یہ بات کہی گئی ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، یہ قرآن کا ایک اسلوب ہے، یہ من باب الخاص علی العام ہے، کہ پہلے ایک عام چیز کو ذکر کیا گیا، پھر خاص چیز کو ذکر کیا گیا. پہلے ایمان کو ذکر کیا گیا جو کہ عام ہے، پھر خاص چیز کو ذکر کیا گیا، عمل کو ذکر کیا گیا جو کہ خاص ہے، جو ایمان کے اندر شامل ہے. یہ قرآن کا ایک اسلوب ہے. یہاں پر بتانا یہ مقصود نہیں ہے کہ ایمان میں عمل شامل نہیں ہے، بلکہ عمل ایمان سے الگ ہے. میرے بھائیو، اس کے علاوہ اہل السنہ والجماعہ کی بہت ساری دلیلیں ہیں کہ انہوں نے اس سے یہ ثابت کیا ہے کہ عمل بھی ایمان کے اندر شامل ہے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا کہ الایمان بدع و سبعون شعبہ، کہ ایمان کے 70 سے زائد شاخیں ہیں، افضلها قول لا الہ الا اللہ، ان میں سب سے افضل لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنا ہے، وادناها اماتۃ الاذى عن الطریق، اور ان میں سب سے ادنا درجہ ایمان کا وہ کیا ہے، اماتۃ الاذى عن الطریق، راستے سے تکلیف دہ چیزوں کو ہٹایا جائے. مجھے آپ بتائیے کہ اللہ رب اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایمان کے بارے میں کہا کہ اس کے 70 سے زائد شاخے ہیں، 70 سے زائد شعبے ہیں، ان میں سے ایک شعبہ یہ بھی ہے کہ راستے سے تکلیف دہ چیزوں کو ہٹایا جائے. راستے سے تکلیف دہ چیزوں کو ہٹانا یہ عمل ہے یا عمل نہیں ہے؟ راستے سے تکلیف دہ چیزوں کو ہٹانا کیا یہ اقرار ہے؟ کیا یہ قول ہے؟ کیا یہ تصدیق ہے یا عمل ہے؟ ظاہر سی بات ہے، ہر شخص یہ کہے گا کہ راستے سے تکلیف دہ چیزوں کو ہٹانا یہ ایک عمل ہے. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے عمل کو ایمان میں شامل کیا، ہم کون ہوتے ہیں عمل کو ایمان سے نکالنے والے؟ اس لیے معلوم یہ ہوا کہ مرجعۃ الفقہا کی جو تعریف ہے وہ تعریف بھی صحیح نہیں ہے. خلاصہ کلام یہ ہے ایمان کی تعریف کا، کہ ایمان کہتے ہیں الاقرار باللسانی تصدیق بالجلانی وعمل بالارکان، کہ زبان سے کلمہ شہادت کا اقرار کیا جائے، دل سے اس کی تصدیق کی جائے، اور اعضا و جوارے سے اس کے تقاضے پر عمل کیا
جائے، نماز ادا کی جائے، جو چیزیں ہم پر فرض ہیں ان چیزوں کو اپنایا جائے، ان چیزوں کو ادا کیا جائے، اس کے علاوہ نوافل ہیں وہ بھی اعمال میں شامل ہے، ان کا بھی ان چیزوں کو بھی اپنانے کی کوشش کی جائے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ ایمان کی جو تعریف اہل السنہ والجماعہ نے بیان کی ہے وہ دلیلوں کی روشنی میں بالکل صحیح ہے۔ اس کے علاوہ مرجئۃ الفقہا کی تعریف باطل ہے۔ خوارج اور معتزلہ کی تعریف ایمان کے سلسلے میں کیا ہے؟ خوارج اور معتزلہ کی وہی تعریف ہے ایمان کے باب میں جو تعریف اہل السنہ والجماعہ کی ہے۔ یعنی خوارج کیا کہتے ہیں؟ خوارج یہ کہتے ہیں کہ زبان سے کلمہ شہادت کا اقرار کیا جائے، دل سے اس کی تصدیق کی جائے، اور اعضا و جوارح سے اس کے تقاضے پر عمل کیا جائے، یہ ایمان ہے۔ لیکن خوارج، معتزلہ اور اہل السنہ والجماعہ کی تعریف، ان دونوں کی تعریف کے درمیان ایک بنیادی فرق ہے۔ وہ فرق کیا ہے؟ وہ فرق یہ ہے کہ خوارج کہتے ہیں کہ عمل یہ ایمان کی اصل ہے، اور اہل السنہ والجماعہ کہتے ہیں کہ عمل ایمان کی اصل نہیں ہے بلکہ عمل ایمان کی فرع ہے۔ یعنی کیا مطلب ہوا؟ مطلب یہ ہوا کہ خوارج یہ کہتے ہیں کہ عمل ایمان کی اصل ہے، اگر کوئی شخص کسی واجب عمل کو ترک کر دیتا ہے یا کسی حرام کام کا، حرام عمل کا ارتکاب کرتا ہے تو وہ کافر ہو گیا۔ لیکن اہل السنہ والجماعہ کا کہنا کیا ہے؟ اہل السنہ والجماعہ کا کہنا یہ ہے کہ ایسا شخص کافر نہیں ہے، بلکہ اگر وہ کسی متفق علیہ چیزوں کا انکار کرتا ہے، جیسے نماز کا انکار کرتا ہے، اسلام کے کسی فریضے کا انکار کرتا ہے، تو اس نے کفر کیا، اس کے اوپر حجت قائم ہوگی، اور حجت کے قیام کے بعد اس کے اوپر کفر کا فتویٰ لگایا جائے گا۔ ایسے ہی اس کے اوپر کفر کا فتویٰ نہیں لگایا جائے گا، اہل السنہ والجماعہ کا یہ کہنا ہے۔ لیکن خوارج کا کہنا یہ ہے کہ ایمان کے اندر عمل یہ ایمان کی اصل کی حیثیت رکھتا ہے، جبکہ اہل السنہ والجماعہ کہتے ہیں کہ فرع کی حیثیت رکھتا ہے۔ اس لیے کہ خوارج کا عقیدہ یہ ہے، خوارج کا کہنا یہ ہے کہ مرتکب کبیرہ، جو شخص کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرتا ہے وہ کافر ہے۔ جو شخص کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرتا ہے، خوارج اور معتزلہ کا کہنا یہ ہے، خوارج کا کہنا یہ ہے کہ وہ دنیا کے اندر کافر ہے، معتزلہ کا کہنا یہ ہے کہ وہ دنیا کے اندر کافر نہیں ہے، البتہ جب آخرت کے اندر وہ کافر ہوگا اور وہ ہمیشہ ہمیں جہنم میں جلے گا۔ اہل السنہ والجماعہ کا عقیدہ یہ نہیں ہے، بلکہ اہل السنہ والجماعہ کا عقیدہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرتا ہے تو اس کے اوپر توبہ لازم آتی ہے، لیکن اس نے کفر نہیں کیا۔ مثال کے طور پر اگر کوئی سود کھاتا ہے، سود کھانا کبیرہ گناہ ہے، بہت بڑا جرم ہے، بہت بڑا گناہ ہے، لیکن یہ کفر نہیں ہے، سود کھانا یہ کفر نہیں ہے۔ خوارج کا کہنا یہ ہے، معتزلہ کا کہنا یہ ہے کہ جو شخص سود کھاتا ہے وہ کافر ہو گیا۔ اہل السنہ والجماعہ کا کہنا یہ ہے کہ جو شخص سود کھاتا ہے وہ کافر تو نہیں ہوا، البتہ اس کا جرم بہت سنگین ہے، اس کا جرم بہت خطرناک ہے، بہت خطرناک اس کا گناہ ہے۔ تو میرے بھائیو، یہ ایمان کا باب تھا، ایمان کا چیپٹر تھا، کہ جس کے اندر ایمان کی تعریف کو آپ نے ملاحظہ کیا کہ خوارج کی، معتزلہ کی ایمان کے باب میں کیا تعریف ہے، اسی طرح مرجئۃ الفقہا کی، جہمیہ کی، کرامیہ وغیرہ کی، اور اشاعرہ کی، ماتریدیہ وغیرہ کی، اہل السنہ والجماعہ کی ایمان کے سلسلے میں کیا تعریف ہے۔ ایمان کی جو تعریف اہل السنہ والجماعہ نے بیان کی وہ بالکل کنفرم تعریف ہے، دلیلوں کی روشنی میں وہی تعریف ثابت ہے قرآن سے، وہی تعریف ثابت ہے حدیث سے۔ ایمان کے سلسلے میں ایک مسئلہ جسے بیان کرنا انتہائی ضروری ہے، وہ مسئلہ یہ ہے کہ کیا ایمان کے اندر زیادتی ہوتی ہے، کیا ایمان کے اندر کمی ہوتی ہے، یا ایمان ایک جامد، ایک سالڈ چیز کا نام ہے کہ جس کے اندر زیادتی کی کوئی گنجائش نہیں، جس کے اندر کمی کی کوئی گنجائش نہیں۔ اس سلسلے میں خوارج، معتزلہ اور مرجیہ کا کہنا یہ ہے کہ ایمان کے اندر کوئی زیادتی نہیں ہوتی اور ایمان کے اندر کمی واقع نہیں ہوتی۔ دلیل کیا ہے؟ دلیل یہ ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے زمانے میں ایک وفد اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس آیا، ایک ڈیلیگیشن اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس آیا، اور انہوں نے مختلف سوالات اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام سے کیے۔ ان میں سے ایک سوال یہ بھی تھا کہ هل الایمان یزید وینقص، اے اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام، کیا ایمان کے اندر زیادتی ہوتی ہے، ایمان کے اندر کمی ہوتی ہے؟ تو اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ لا،
ایمان کے اندر زیادتی نہیں ہوتی، ایمان کے اندر کمی نہیں ہوتی، زیادتہ کفر و نقصانہ شرک، کہ ایمان کے اندر زیادتی کا ہونا یہ کفر ہے اور ایمان کے اندر کمی کا ہونا یعنی ایمان کا گھٹنا یا ایمان کا کمزور ہونا یہ شرک ہے، نعوذ باللہ من ذلک۔ میرے بھائیو یہ حدیث باطل ہے، یہ حدیث موضوع ہے، ایسی کوئی حدیث اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے ثابت نہیں ہے، یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بات نہیں ہے، یہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا قول نہیں ہے، بلکہ اس حدیث کو گڑا ہے، اس روایت کو گڑا ہے یزید بن سفیان نے، جس کے بارے میں امام شعبہ بن حجاج رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ یہ ایسا شخص تھا، لو اعطوه فلسین لوضع 70 حدیثا، کہ اس کو اگر صرف دو فلس دیے جائے، چند روپیے بھی اس کو عطا کیے جائے، تو یہ کھڑے کھڑے 70 حدیثیں گڑ دیتا تھا، 70 حدیثیں وضع کرتا تھا اور اس کو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جانب منسوب کیا کرتا تھا۔ یہ قصاص میں سے تھا، قصہ گو حضرات میں سے تھا، کہ باطل حدیثیں بیان کرتا تھا، اور آج بھی قصہ گو حضرات کی کمی نہیں ہے، نماز کے بعد کھڑے ہو جاتے ہیں اور الٹے سیدھے قصے بیان کرنے لگتے ہیں، ضعیف اور موضوع روایتوں پر ان کا اعتماد ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ایسے قصے جو اہل السنہ والجماعہ کے عقیدے سے بالکل ٹکراتے ہیں، بالکل اسی طرح اس شخص نے بھی ایسی حدیثیں گڑی اور ایسے قصے گڑے، ان میں سے ایک حدیث یہ بھی گڑی ہوئی ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ یہ حدیث باطل ہے، جب ہمیں یہ معلوم ہوا کہ یہ حدیث باطل ہے تو اس حدیث سے استدلال کرنا اور اس حدیث کو اپنی دلیل بنانا یہ بیوقوفوں کا کام ہے، یہ عقل مندوں کا اور مومنوں کا کام نہیں ہے۔ تو اہل السنہ والجماعہ نے اس طرح ان کا رد کیا ہے، ان کی کیا دلیل ہے، ان کی ایک موضوع اور اس طرح کی دیگر موضوع اور ضعیف روایتیں ان کی دلیل ہے، یہ بالکل غلط بات ہے، اور بالکل صحیح بات یہ ہے کہ ایمان کے اندر زیادتی ہوتی ہے، ایمان کے اندر کمی بھی واقع ہوتی ہے۔ اہل السنہ والجماعہ کے پاس بہت ساری دلیلیں ہیں جن سے انہوں نے ثابت کیا ہے کہ ایمان کے اندر زیادتی بھی ہوتی ہے، ایمان کے اندر کمی بھی ہوتی ہے۔ اللہ رب العالمین نے قرآن حکیم کے اندر ارشاد فرمایا کہ انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم، کہ مومن تو وہ ہے کہ جب اللہ رب العالمین کا ذکر کیا جاتا ہے تو ان کے دل ڈر جاتے ہیں، خوف کھاتے ہیں، وجلت قلوبهم واذا تلیت علیہم آیاتہ زادتہم ایمانا، اور جب ان کے اوپر آیت تلاوت کی جاتی ہے، ان کے سامنے آیت تلاوت کی جاتی ہے، زادتہم ایمانا، تو ان کے ایمان کے اندر زادتی پیدا ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کہ فاما الذین آمنوا فزادتہم ایمانا، رہے وہ لوگ جو ایمان لائے تو ان کے ایمان میں زادتی پیدا ہوتی ہے۔ یہ نص ہے، بالکل صریح آیت ہے جو اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ ایمان کے اندر زادتی ہوتی ہے اور اسی طرح ایمان کے اندر کمی بھی واقع ہوتی ہے۔ بعض لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ ایمان کے اندر زیادتی تو ہوتی ہے لیکن ایمان کے اندر کمی واقع نہیں ہوتی، حالانکہ صحیح بات یہ ہے کہ ایمان کے اندر زیادتی پیدا ہوتی ہے، اور وہ حدیثیں، وہ آیتیں جو اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ ایمان کے اندر زیادتی پیدا ہوتی ہے، وہی آیتیں اس بات پر دلالت کرتی ہے کہ ایمان کے اندر کمی بھی پیدا ہوتی ہے۔ اس لیے کہ کوئی چیز بڑھتی کب ہے؟ جب وہ کم ہو، جب وہ کم ہو تب وہ چیز بڑھے گی۔ اسی طرح ایمان اگر کم ہو تو ایمان کے اندر اضافہ بھی ہوتا ہے، تو مطلب یہ ہوا کہ ایمان کم بھی ہوتا ہے، ایمان گھٹتا بھی ہے اور ایمان بڑھتا بھی ہے، ایمان کے اندر زیادتی بھی ہوتی ہے اور ایمان کے اندر کمی بھی ہوتی ہے۔ یہی عقیدہ تھا اہل السنہ والجماعہ کا، یہی عقیدہ ثابت ہے قرآن سے، یہی عقیدہ ثابت ہے سلف صالحین سے، یہی عقیدہ ثابت ہے حدیث سے۔ ہمارے اسلاف ایمان کے سلسلے میں کیا کہتے تھے، ایمان کی زیادتی کے سلسلے میں اور ایمان کے نقصان یعنی ایمان کے کمی کے سلسلے میں کیا کہا کرتے تھے؟ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے تعالوا نزداد ایمانا، کہ آؤ ہم ایمان کے اندر زیادتی پیدا کریں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے تھے الایمان یزید و ینقص، کہ ایمان کے اندر زیادتی بھی ہوتی ہے، ایمان کے اندر کمی بھی ہوتی ہے۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمایا کرتے تھے کہ الایمان یزید و ینقص، کہ ایمان کے اندر زیادتی بھی ہوتی ہے، ایمان کے اندر کمی بھی ہوتی ہے۔ حضرت ابو الدرداء رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے، کیا کہا کرتے تھے؟ الایمان یزداد و ینقص، کہ ایمان کے اندر زیادتی ہوتی ہے، ایمان کے اندر کمی بھی واقع ہوتی ہے۔ اسی طرح صحابہ کے بعد تابعین کا بھی یہی منہج تھا۔ امام اوزائی رحمہ اللہ کہا کرتے تھے کہ الایمان قول و عمل،
کہ ایمان قول کا نام ہے، عمل کا نام ہے، یزید وینقص، ایمان کے اندر زیادتی ہوتی ہے، ایمان کے اندر کمی بھی ہوتی ہے. ومن زعم ان الایمان یزید ولا ینقص، اور جو شخص یہ سمجھتا ہے کہ ایمان کے اندر زیادتی تو ہوتی ہے لیکن ایمان کے اندر کمی نہیں ہوتی، فاحذروا، تو اس سے بچو، فانه مبتدع، اس لیے کہ وہ بدعتی ہے. امام اوزاعی رحمہ اللہ سے ایک مرتبہ سوال کیا گیا، هل الایمان یزید وینقص، کیا ایمان کے اندر زیادتی ہوتی ہے، ایمان کے اندر کمی ہوتی ہے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ نعم، ہاں ایمان کے اندر زیادتی ہوتی ہے، حتی یکون کالجبال، یہاں تک کہ ایمان پہاڑ کی مانند بن جاتا ہے. اور آگے فرمایا کہ ایمان کے اندر کمی بھی واقع ہوتی ہے، وینقص، ایمان کم بھی ہوتا ہے، حتی لا یبقی منہ شیء، یہاں تک کہ اس کے اندر کوئی بھی چیز باقی نہیں رہتی، سارا کے سارا ایمان ختم ہو جاتا ہے. اور اللہ رب العالمین ہمیں اس سے محفوظ رکھے. خلاصہ کلام یہ ہے کہ ایمان کے اندر زیادتی ہوتی ہے، ایمان کے اندر کمی ہوتی ہے. یہی عقیدہ تھا اہل السنہ والجماعہ کا، یہی عقیدہ تھا اور یہی موقف تھا ہمارے صحابہ اکرام کا، یہی موقف تھا سلف صالحین کا. اس کے علاوہ ایمان کے اندر جہاں پر زیادتی واقع ہوتی ہے، جہاں پر کمی واقع ہوتی ہے، وہیں پر اس کے کچھ اسباب ہوتے ہیں. ایمان کے اندر زیادتی کے بہت سارے اسباب ہیں، ان میں سے ایک سبب یہ ہے کہ شریعت کا علم حاصل کیا جائے، دوسرا سبب یہ ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت کا مطالعہ کیا جائے، اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے جو صحابہ تھے ان کی سیرت کا مطالعہ کیا جائے، اللہ رب العالمین کی جو نشانیاں ہیں کائنات کے اندر ان پر غور و فکر کیا جائے. اس کے علاوہ قرآن پڑھا جائے، تدبر اور فہم کے ساتھ قرآن کو پڑھا جائے، اس سے ایمان کے اندر زیادتی ہوتی ہے. اور بھی بہت سارے اسباب ہیں کہ ان سے ایمان بڑھتا ہے، اور ایمان کے گھٹنے کی بھی بہت سارے اسباب ہیں، جہالت کی وجہ سے ایمان گھٹتا ہے. اس کے علاوہ شیطان جب ہم پر حملہ آور ہوتا ہے اس کی وجہ سے ایمان گھٹتا ہے، ہمارے برے اعمال کی وجہ سے ایمان گھٹتا ہے، اور بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ایمان ختم بھی ہو جاتا ہے. اللہ رب العالمین ہم کو اس سے محفوظ رکھے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں صحیح عقیدے کو اور صحیح منہج کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اس لیے کہ صحیح منہج کا سمجھنا، صحیح عقیدے کا سمجھنا یہ انتہائی ضروری ہے. کوئی بھی شخص اس وقت تک کامیاب نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ ہدایت پر نہ رہے، صحیح منہج اور صحیح عقیدے پر نہ رہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہمیں ان چیزوں کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور سمجھنے کے بعد ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. والحمدللہ رب العالمین، وما علينا إلا البلاغ.